अस्सलाम वालेकुम जी। ओ खैर जिथे पैर उत्थे ही खैर, यानी कि आप अंदाज़ा करें कि इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की अपनी तो जो नौसत थी ही थी, जो पनौती थी ही थी, लेकिन जो उनसे मस भी हो गया, टच भी हो गया, उसने भी बेड़े ही गर्क हो गए ने। पिछले दिनों DGISPR साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसके अंदर अहमद शरीफ चौधरी साहब, जो कि एक बड़े बाप के बड़े बेटे हैं, उन्होंने फरमाया फौज के अंदर से सफाई करते हुए उन्होंने कोई 18 के करीब अफसरान जो हैं उनको इधर उधर कर दिया है, सलूट मार के कह दिया आपकी खिदमत की ज़रूरत नहीं है, आप अब गोल्फ खेला करें, पोते खिलाया करें, आराम किया करें। तो उनको घर भेज दिया गया। 18 अफसर तले गए। यानी कि अच्छा, उससे पहले ये इतला थी कि 18 नहीं है, 128 हैं, फिर 175 का फिगर भी हुआ। तो हमने भी किसी बंदे से पूछा, उन्होंने कहा कि नॉर्मली इतने ज़्यादा अफसर नहीं होते, लेकिन इतने अफसरान के अंदर इर्ताश ज़रूर पैदा हुआ है। किसी को किसी अहम जगह से ट्रांसफ़र करके तो चागी में किसी जगह पे भेज दिया गया हो, ठीक है, किसी को किसी इस जगह से ट्रांसफ़र करके NDU में रिपोर्ट करने को कह दिया गया हो, तो उन जो जिम्मेदारियां वगैरह जिन लोगों से वापस ली गई हैं उनकी तादाद तो आप 176 कह सकते हैं, 128 से ज़्यादा है। लेकिन बाकी बात वही है जो अहमद शरीफ चौधरी साहब ने कही है, और चूँकि हमने इस मुल्क के अंदर रहना है तो जो अहमद शरीफ चौधरी साहब ने फरमा दिया है वो फुल एंड फाइनल है। लेकिन उसमें एक तादाद का इजाफा होगा, और वो तादाद जो है, इम्मी की मोहब्बत में हम आशुफ्ता सरों ने वो कर्ज उतारे हैं कि वाजिब भी नहीं थे। एक और मेजर साहब फड़क गए ने। हुआ क्या है जी? हुआ ये है कि चूंकि एक तो इम्मी ऑपरेट कर रहे थे ना अपने लेवल के ऊपर, फैज़ अमीद ये वो है, वो नेटवर्क है आहो ये ऑपरेट कर रहे थे। दूसरा, निचले जो हैं वो देखते हैं कि जब वो बड़े साहब से कोऑपरेट कर रहे हैं तो हम भी निचले साहब से कोई अपना सिलसिला जुनबानी कायम कर ले, ठीक है। तो उन्होंने जनाब फिर वो अपने राब्ते बनाने शुरू कर देते। कोई तो मेजोरिटी तो थी ही वहाँ की ना, उन्हीं फैमिली से थी, तो उन्हें तो तल्लक बढ़ाने की ज़रूरत नहीं थी। अब कई बैरिस्टर साहब थे, जैसे बैरिस्टर हसन साहब, जनाब हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के साहबजादे हैं। अब हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो हैं उनके जो सियासी नज़रियात हैं वो अपने साहबजादे के सियासी नज़रियात से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, बल्कि आप कहें कि अपने बेटे के मामू के सियासी नज़रियात से बिल्कुल मुख्तलिफ, ठीक है। तो मामू का बेटा कहाँ रहा, तो अपने मामू के अपने बेटे के मामू के सियासी नज़रियात से तो बहुत मुख्तलिफ हैं। लेकिन रिश्ता भी तो होता है ना यार, ताल्लुक़ भी तो होता है ना। बाप जो है वो उसका तो सारी इंस्पिरेशन ही उसकी औलाद होती है ना, बेटे होते हैं ना। बाप का ख़ास तौर पे बेटा होता है जिसने उसकी लेगेसी को आगे कैरी करना होता है। और बैरिस्टर हसन साहब जो हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने, मेरा मतलब है कि अपना सोर्स जो होगा नीचे वाला, ऊपर तो मामू वाला सोर्स जो था, वो मामू वाला सोर्स जो था उसने तो चकवाल लतीफ़ाल में बैठ के मामू का रगड़ा निकलवा दिया। अब इनको चाहिए था कि जनाब वो अपना कोई राब्ता जो था वो मुनक़ता कर देते, ठीक है, ताकि ख़ुद भी बच जाते और वो भी ना रगड़ा जाता। तो हुआ ये कि जनाब अपना इनका किसी मेजर साहब से राब्ता था और वो इनको बता देते थे कि जनाब इधर उधर हो जाए, हुण इत्थों उत्थे टुर जा, इत्थों उत्थे टुर जा। वो अंदर बैठे हुए अदारे के बता रहे थे। तो फिर आपको याद आता है कि लंदन का बाजा आदल राजा जो कहता रहता है, उस हवाले से। तो खैर वो उनको बता रहे थे। तो अब जनाब अदारे को पड़ गया शक कि ये जो हसन नियाज़ी काबू नहीं आ रहा। अब आप कहेंगे, यहीं पे बात मैं रोक रहा हूँ, अब आप कहेंगे कि अगर इन्होंने ये कर दिया है तो फिर हमाद अज़हर और ये जो फ़र्रुख हबीब और मुराद सईद, ये फिर इन्हें भी कोई कर्नल, कोई ब्रिगेडियर, कोई ये वो कर रहा होगा। यहाँ पे आके रावी जो है ना, वो रावियों के अंदर इख्तलाफ पैदा हो जाता है। एक तो रावी इस बात के ऊपर मुसर है कि ये लोग इस वक्त पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदूद में नहीं। हमाद अज़हर साहब ने तो पिछले दिनों अपनी तस्वीर भी जारी कर दी, लेकिन मुराद सईद और फ़र्रुख हबीब के बारे में भी रावी यही कहता है। एक रावी ये इसरार करता है कि वो बैरून मुल्क जा चुके हैं। दूसरा रावी फैसलाबाद का है, वो बड़े हतमी अंदाज में कहता है कि नहीं, दोनों पाकिस्तान के अंदर जोग्राफियाई हदूद के अंदर मौजूद हैं और अंदर से ही ऑपरेट कर रहे हैं।
اور ان کے گیجٹ یا ان کا طریقہ کار اور جس طرح وہ لیتھل طریقے سے سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں، وہ مختلف پراکسیز لگا کے استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ ٹریس نہ ہو، اور وہ ٹریس نہیں ہو پا رہے۔ مجھے لگتا ہے وہ بھی کسی کرنل کی، کسی بریگیڈیئر کی، کسی میجر کی گچی لے کے ہی جائیں گے، کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا کہ انہیں اندر سے سپورٹ نہ مل رہی ہو یا اندر سے انہیں گائیڈ نہ کیا جا رہا ہو کہ ہوں تو گٹ والے پہنچ جا۔ اچھا گٹ والے میں اگلے دن فون آ جائے کہتے چھاپا بجن والا، اب تو گٹ والا سے نکل کے تو پرلی طرح ذرا موٹر وے کے رستے اسلام آباد آ جا، چکری میں میں کھڑا ہوں، تمہیں چکر دے کے دیکھنا کسی جگہ پہ چھوڑ کے آؤں گا، ٹھیک ہے؟ اس طرح کا ہو نہیں سکتا کہ انہیں اندر سے گائیڈ لائن نہ مل رہی ہو۔ یہ دونوں بھی کسی نہ کسی کے گاٹے فٹ ہوں گے اور وہ اس کو بھگتے گا۔ بہرحال جی وہ میجر صاحب جو تھے ان کے اوپر شک پڑ گیا کہ یہ جو ہے کسی کے ساتھ رابطے میں۔ یہ نہیں اداروں کو پتہ چلا جن کو شک پڑا کہ یہ جو ہیں یہ کس کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ تو بہرحال ان کے اوپر فل لوکیشن، فل فوکس سیٹ کیا گیا، ان کی کال کدھر کو جا رہی ہے، جس کو جا رہی ہے اس کی لوکیشن، پھر اس کال کی ریکارڈنگ، ٹھیک ہے، پھر اس آڈیو کا میچنگ۔ اوئی احتسان ہی گئے، احتسان نہیں عزیز۔ جب یہ ہوا تو پھر ان کو ٹریپ کیا گیا، وہ جو سسپینس فلموں کے اندر نہیں ہوتا، اس میں ان کو انفارمیشن ان کے پاس کھڑے ہو کے ان کے کولیگ میجر نے یہ انفارمیشن پھوڑی کہ بس ہم جو ہیں وہ پوری طرح حسان نیازی کی گردن تک پہنچ چکے ہیں، اگلے 2 گھنٹوں میں اس کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ اب وہ جو صاحب رابطے میں تھے اور حسان نیازی کو چلا رہے تھے، ان کی بے چینی دیکھنے والی تھی، وہ بے چین ہو گئے، اور اب انہوں نے حسان نیازی کو بتانے کی کوشش کی کہ یار تم جہاں پہ چھپے ہوئے ہو حسن عبدال کے اندر، وہ کیا ہے جی کاکول کے اندر، اب یہاں سے نکل کے، ویسے یہ جتنے بھی مس کریئنٹ سمجھ گیا نا تسی میں کی کہنا چاہ رہا تھا، فکرہ میں اتھے ہی روک لے، ٹھیک ہے؟ تو خیر وہ انہوں نے کہا کہ جناب آپ ادھر ادھر ہو جاؤ، وہ بس ادھر ادھر ہونے لگے تھے، قابو آ گئے۔ حسان صاحب کے ساتھ جو ہے ان کے بارے میں ہائی کورٹ میں بتا دیا گیا ہے کہ ان کو ملٹری ٹرائل کے لیے حوالے کر دیا گیا ہے۔ حسان صاحب خود گرفتاری دیتے تو زیادہ ان کا عزت میں اضافہ ہوتا، یا ان کے لیے رحم کی بھیک مانگنے والوں کو زیادہ مطلب ریسیپشن ملتی آگے سے، یا انہیں ان کی بات سنی جاتی۔ اب چونکہ اداروں نے اپنی تگدو کر کے پکڑا ہے تو اس لیے شاید ان کے لیے وہ نہ ہو۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب کا دکھ جو ہے وہ ہمیں بھی محسوس ہوتا ہے، ایک والد کا جو دکھ ہو سکتا ہے وہ اس کے لیے سٹرگل کر رہے ہیں۔ کسی نے آواز کسی کہ جناب حفیظ اللہ نیازی صاحب جو تھے وہ لاہور ہائی کورٹ میں جب پیش ہوئے تو ان کے ساتھ پی ٹی آئی کے وکلا تھے اور پی ایم ایل این کے لوگ نہیں تھے جن کے لیے وہ بات کرتے ہیں۔ تو بھائی جن کا وہ ملزم ہے انہی کے وکلا ہوں گے نا میرے بھائی، جن کا وہ پارٹی کا ممبر ہے، جن کے لیے وہ انقلاب لانے نکلا ہوا ہے، جن کے لیے وہ جان دینے کے لیے نکلا ہوا ہے، سر دینے کے لیے نکلا ہوا ہے، وہی لوگ ہوں گے نا یار۔ اب پی ایم ایل این جو ہے حفیظ اللہ نیازی کی محبت میں حسان نیازی کے پیچھے سر دے دے، میرا مطلب ہے کہ ان کو جا کے کہے کہ نہیں جی حسان نیازی، بھائی حسان نیازی اس دن تک تو گرفتار نہیں نہ ہوا جب تک چاچو پرائم منسٹر تھے، تو کسی نے پروٹیکٹ کیا ہوا تھا اس کو کسی نے سفارش کی ہوئی تھی اس کو کہ کم از کم میرے ہوتے ہوئے اس کو گرفتار نہ کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اب منہ نہ کھلوائیں ہمارا، ہم پہلے بھی اشاروں قطعوں میں آپ کو عرض کر چکے ہیں کہ کسی نے نیازی صاحب کے منہ کو یہ کہا ہوا تھا کہ جب تک میں ہوں تو اس وقت تک ان کو نہ پکڑیے گا، تو پھر 14 اگست کو سلامی لے کے کوئی گھر چلا گیا تھا نا، تو اس کے بعد پھر اسی دن شام کو دھرے گئے تھے۔ بہرحال جی ایک اور فوجی افسر جو ہے وہ اس پروپیگنڈے کی نظر ہو گیا جو پروپیگنڈا مسلسل ARY اور بول جیسے بکواسیات اور واہیات میڈیا انسٹرومنٹ، میں انہیں ٹی وی چینل کہنے کو تیار نہیں ہوں، پروپیگنڈا انسٹرومنٹ کے ذریعے کینٹونمنٹس کے اندر ٹھونسا گیا، ٹھیک ہے، اور لوگوں کے اذہان کو سٹف کر دیا گیا کہ اب ان کے اندر لاجک کے لیے، ان کے ذہنوں کے اندر دلیل کے لیے، برداشت کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں باقی۔ اتنا تعصب بھر دیا گیا، اتنا جھوٹ بھر دیا گیا کہ اب وہاں پہ کوئی جگہ ہی باقی نہیں بچی۔
تو پھر نتیجہ یہی ہونا تھا جو ہو رہا ہے۔ بہرحال جی یہ ایک خبر تھی، میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔